Assalamu alaikum, dear students. We are studying political science of class 10th. Today, we have to start the new chapter, that's chapter number 5 of your textbook, that is Popular Struggles and Movements. It means अवामी जदोजहद और तहरीकें, इनके बारे में हमें इस चैप्टर में पढ़ना है. So, let me give you first of all the overview of this chapter. In this chapter, we will study how those who exercise power are constrained by the influence and pressure exerted on them. इस चैप्टर में हम पढ़ेंगे कि किस तरीके से जो लोग पावर में होते हैं वो किस तरह से पाबंद बनते हैं, वो किस तरह से कंपेल होते हैं, जो उन पर इन्फ्लुएंस पड़ता है, जो उन पर असर पड़ता है, जो उन पर दबाव पड़ता है बिकॉज ऑफ द पीपल, तो उनको किस तरह से लोगों की डिमांड्स को पूरी करनी पड़ती है. उन चीज़ों के बारे में हम इस चैप्टर में पढ़ेंगे. और हम स्टार्ट किस तरह करेंगे. इट बिगिंस विद डिस्कशन ऑफ हाउ स्ट्रगल्स अराउंड कन्फ्लिक्टिंग डिमांड्स एंड प्रेशर्स शेप डेमोक्रेसी. हम डिस्कशन हमारा स्टार्ट होगा किस तरह से जो जदोजहद होती है, जो किसी कन्फ्लिक्टिंग डिमांड, जो मुतज़ाद डिमांड होगी, जो कंट्राडिक्टरी डिमांड होगी और जो दबाव होंगे, वो किस तरह से शक्ल देती है हमारी जमहूरियत को, हमारी जमहूरी निज़ाम को. इट हेल्प्स अस टू अंडरस्टैंड डिफरेंट वेज and organizations through which ordinary citizens can play a role in democracy. ये हमें इस चीज़ को समझाने में भी मदद करेंगे कि किन तरीक़ों से या जो तंजीमें होती हैं उनमें जो आम शहरी होते हैं, जो आम मुल्क के रहने वाले होते हैं, वो किस तरह से अपना रोल अदा करते हैं किसी भी जमहूरियत में. Here we will focus on indirect ways of influencing politics. इसमें हमारा जो फोकस रहेगा कि किस तरह से जो इनडायरेक्टली, वन इज़ डायरेक्ट में, दैट इज़ कि हम गवर्नमेंट का हिस्सा बने. यहाँ पर हम डायरेक्ट वे नहीं पढ़ेंगे बल्कि इनडायरेक्ट तरीके से जमहूरियत से बाहर हम किस तरह से जो आम लोग हैं वो किस तरह से असरअंदाज कर सकते हैं जमहूरियत को. वो किन तरीक़ों से, लाइक बीइंग पार्ट ऑफ प्रेशर ग्रुप. जो प्रेशर ग्रुप्स हमारे होते हैं, जो हमारे पास जो पब्लिक पॉलिसी का हिस्सा बनते हैं इनडायरेक्टली, जो असरअंदाज करते हैं हमारी पब्लिक पॉलिसी को, उनको हम बोलते हैं pressure groups. जो indirectly the organization which influences public policy indirectly, those are called as pressure groups. and movements, और जो तहरीकें चलती है जो असरअंदाज करती है हमारी जमहूरियत को, हमारी सियासत को, इनके बारे में हमें पढ़ना है. So let us get start with the popular struggles in Nepal and Bolivia. हम जो अवामी तहरीकें नेपाल और बोलिविया में चली उनका हम जिक्र करेंगे, उस तरीके से हम समझने की कोशिश करेंगे. नेपाल क्या है, इट्स वन ऑफ द एशियन कंट्री, एशिया में एक मुल्क है, और बोलिविया एक लैटिन अमेरिका में एक मुल्क है. आज जो हमारा फोकस रहेगा दैट इज़ मोमेंट फॉर डेमोक्रेसी इन नेपाल. जो तहरीक चली जमहूरियत की नेपाल में जमहूरी तहरीक, इसके बारे में हमें पढ़ना है. फर्स्ट ऑफ ऑल लेट्स सी नेपाल कहाँ पे है. नेपाल इट्स आवर नेबरिंग कंट्री, जो हमारा हमसाया मुल्क है, जो हमारा ईस्टर्न पार्ट ऑफ इंडिया है, वहाँ पर हमारा हमसाया है, दैट्स कॉल्ड नेपाल. इसकी कैपिटल काठमांडू है. तो यहाँ पर देख सकते हो सिक्किम, यहाँ से अगर उत्तराखंड है, बिहार, झारखंड, इनके नेबरहुड में पड़ता है. जो हमारे स्टेट्स हैं, इंडियन स्टेट्स, उनके साथ ही ये पड़ता है, सब एडजेसेंट नेबर. तो नेपाल में क्या है, नेपाल वॉज वन ऑफ द थर्ड वेव कंट्रीज दैट वोन डेमोक्रेसी इन 1990. नेपाल एक थर्ड वेव कंट्री है. थर्ड वेव का मतलब क्या होता है कि जो जमहूरियत की जो लहरें चली दुनिया भर में, उनको हम 3 लहरों में तकसीम करते हैं. जैसे कि सैमुअल हंटिंगटन ने किया है, उसने कहा कि 19वीं सदी में जो तहरीक चली दुनिया में उसको हम बोलते हैं फर्स्ट वेव, और जो सेकेंड वर्ल्ड वार के बाद जो तहरीक चली उसको बोलते हैं हम सेकेंड वेव, और जो 1970s मिड 1974 के बाद जो दुनिया में जमहूरियत की लहर चली उसको बोलते हैं हम थर्ड वेव, और नेपाल उसी लहर में आता है, दैट्स कॉल्ड थर्ड, इसलिए इसको बोलते हैं थर्ड वेव डेमोक्रेसी या थर्ड वेव कंट्री. और यहाँ पर जमहूरियत कब आई, 1990 में, 1990 में. Although the king formally remained the head of the state, the real power was exercised by popularly elected representatives. जो कि वहाँ पर हेड ऑफ स्टेट वहाँ पर बादशाह ही रहा, लेकिन असल में जो ताकत एक्सरसाइज करते थे वो वहाँ के जो मुंतखब नुमाइंदे थे वही एक्सरसाइज करते थे.
کنگ بیریندرا واز کلڈ مسٹیریسلی ان 2011. وہاں پر جو بادشاہ اس وقت تھا کنگ بیریندرا اس کو مارا گیا پراسرار طریقے سے 2001 میں. اور جو وہاں کا نیا بادشاہ بنا اس کو بولتے ہیں کنگ گیندرا. اس نے کیا کیا؟ دا نیو کنگ گیندرا ڈسمسڈ دا پرائم منسٹر اینڈ ڈیزالوڈ دا پارلیمنٹ ان فیبروری 2005. جو نیا بادشاہ بنا جس کو جو کنگ گیندرا تھا اس نے ڈسمس کیا پرائم منسٹر کو اور اس نے اور اسمبلی جو وہاں کا پارلیمنٹ ہے اس کو بھی ڈیزالو کیا فیبروری 2005 میں اس نے ڈیزالو کیا. اس طرح سے نیپال witnessed an extraordinary popular movement in April 2006 aimed at regaining popular control over the government from the king. اس طرح سے نیپال وہاں پر کیا چلا؟ ایک غیر معمولی عوامی تحریک چلی اپریل 2006 میں تاکہ وہاں پر جو پاپولر کنٹرول جو عام لوگوں کا کنٹرول یا وہاں کہنے کا مقصد ہے وہاں پر جمہوری نظام پھر سے بحال ہو اور پاور بادشاہ کے ہاتھ میں نہ رہے. اس لیے وہاں پر تحریک چلی 2006 میں. تو یہاں پر آپ دیکھ بھی سکتے ہو کہ وہاں پر جو پولیٹیکل پارٹیز اور وہاں کے لوگ تھے نیپال کے وہ ڈیمانڈ کرتے ہیں کہ وہاں پر جمہوریت بحال ہو 2006 میں. تو وہاں پر جو واقعات کس طرح سے ہوئے؟ آل میجر پولیٹیکل پارٹیز فارمڈ اے 7 party alliance. جو وہاں بڑی بڑی پارٹیز تھی جو گورنمنٹ کا حصہ تھی اور جو گورنمنٹ سے باہر بھی تھی ان نے کیا کیا؟ ان نے ایک تنظیم بنائی اس کو بولتے ہیں 7 party alliance اور SPA. اور ان نے اسٹرائک کال کی. انہیں اسٹرائک کا کہا کہ ہم اسٹرائک کریں گے کب سے؟ 21 اپریل سے 24 اپریل 4 دنوں کے لیے ان کٹمنڈو. کٹمنڈو کیا ہے؟ کٹمنڈو از دا کیپٹل آف نیپال. دا ماوسٹ انسرجنٹس آلسو جوائنڈ اٹ. جو وہاں کے ماؤوادی تھے جو ماؤ میں یقین کرنے والے تھے. ماؤ کا یہ کہنا ہے. ماؤ کون تھا؟ ماؤ ایک چائنیز ریولوشنری تھا جس کا کہنا تھا دیٹ پاور کمز فرام دا بیرل آف گن. جو طاقت ہے وہ بندوق کی نوک سے آتا ہے. کہنے کا مقصد ہے کہ وہ یقین کرتے تھے کہ تشدد کے راستے سے ہی طاقت حاصل کیا جا سکتا ہے. لیکن ان نے بھی جوائن کیا اور about 3 to 5 lakh people protested serving ultimatum to the king. تقریباً 3 سے 5 لاکھ لوگ جمع ہو گئے اور انہیں الٹیمیٹم دیا کس کو؟ بادشاہ کو. آخری ٹائم دیا کہ ہماری ڈیمانڈس پوری کرو. They demanded restoration of parliament, power to all party government and a new constituent assembly. ان کی 3 ڈیمانڈس تھی. ایک تھا پارلیمنٹ کو ریسٹور کرو, پارلیمنٹ کو بحال کرو, جو گورنمنٹ ہیں جو آل پارٹی گورنمنٹ بننا چاہیے وہاں پر, اور وہاں پر ایک نئی قانون ساز اسمبلی بننی چاہیے جو نیا آئین ملک کے لیے بنائے, نیپال کے لیے بنائے. On 24th April 2006 the king was forced to concede all demands. 24 اپریل کو بادشاہ کو مجبور انہوں نے کیا کہ وہ اس کو ساری ڈیمانڈس ان کی مانی پڑی, تینوں ڈیمانڈس. The SPA chose گرجا پرساد کوئرالا ایز اے نیو پرائم منسٹر. جو وہاں پر 7 party alliance تھی ان نے گرجا پرساد کوئرالا کو ایک نیا وزیر اعظم بنایا. The restored parliament took away most powers of the king. جو نیا پارلیمنٹ بنا ان نے سب جو وہاں کے پاورز تھے جو بادشاہ کے پاس تھے اس کو پارلیمنٹ کو دیے اور بادشاہ سے وہ چھین لیے. In 2008 the monarchy was abolished. وہاں پر جو مونارکی تھی بادشاہ تھی اس کو ختم کیا انہوں نے 2008 میں. اینڈ نیپال بیکم فیڈرل ڈیموکریٹک. اس طرح سے وہاں جو نیپال ہے وہ ایک فیڈرل ڈیموکریٹک ریپبلک بنا. فیڈرل مینس جہاں پر ڈویژن آف پاور ہو بٹوین سینٹر اینڈ اسٹیٹ. ڈیموکریسی ویل دیر از گورنمنٹ بائی دا پیپل, آف دا پیپل, فار دا پیپل. اور ریپبلک جہاں پر الیکٹڈ ہیڈ آف اسٹیٹ ہو اس کو ریپبلک کہتے ہیں. In 2015 it adopted a new constitution. اور اس طرح سے 2015 میں ان نے ایک نیا آئین بنایا. اس طرح سے وہاں جمہوری نظام پھر سے بحال ہوا. The struggle of Nepali people is a source of inspiration to democrats all over the world. جو جدوجہد کی نیپال کے لوگوں نے یہ از اے سورس آف انسپریشن. یہ حوصلہ افزائی کرتے ہیں جو بھی جمہوریت کے ماننے والے ہیں دنیا بھر میں, ان کے لیے یہ حوصلہ افزا چیز تھا کہ جمہوریت جو ان کو چھینی گئی تھی کنگ گیندرا نے, تو اس جو ان اپنی طاقت کے بل بوتے پر ان نے اپنی جدوجہد کے بل بوتے پر اس جمہوریت کو پھر سے بحال کیا. سو اٹ سروڈ ایز اے سورس آف انسپریشن ٹو ڈیموکریٹس آل اوور دا ورلڈ. سو آج ہم نے کیا پڑھا؟ آج ہم نے پڑھا کہ جو پولیٹیکل اسٹرگل فار ریسٹوریشن آف ڈیموکریسی تھی نیپال میں, اس کے بارے میں ہم نے آج پڑھا. اور نیکسٹ لیسن میں ہم پڑھیں گے اباؤٹ
دا واٹر وار ان بولیویا، اور ہم یہ بھی سمجھیں گے اس میں کہ ڈیموکریسی اور پولیٹیکل مومنٹ یا پاپولر مومنٹ ان کا کیا ریلیشن ہے. دیٹس آل فار ٹوڈے. تھینک یو ویری مچ.